الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فقد قال الله تعالى في كلامه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قاف والقرآن المجيد، بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب. أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد، قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ. بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج. أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج. والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج، تبصرة وذكرى لكل عبد منيب. ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد، والنخل باسقات لها طلع نضيد، رزقا للعباد، وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج. كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون وإخوان لوط وأصحاب الأيكة وقوم تبع، كل كذب الرسل فحق وعيد. أفعينا بالخلق الأول، بل هم في لبس من خلق جديد. وقال الله تعالى في موضع آخر: بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من ألف شهر. تمام قسم کی تعریفات، کبریائی بڑائی، حمد کے سارے کلمات اللہ وحدہ لا شریک کے لیے ثناوار و سزاوار ہیں، جس اللہ رب العالمین نے ہم تمام لوگوں کی اس دنیا کے اندر احسن تقویم پر تخلیق فرمائی، جو اللہ رب العالمین ہم تمام لوگوں کو انواع اقسام کی نعمتیں عطا فرمانے والا ہے، جس اللہ رب العالمین نے ہمیں اس دنیا کے اندر ایک عظیم مقصد کے تحت پیدا فرمایا کہ ہم اللہ رب العالمین کی خالص عبادت کے فریضے کو انجام دے سکیں، اس اللہ رب العالمین نے ہم تمام انس و جن سے اس بات کا مطالبہ کیا ہے کہ ہم زیادہ سے زیادہ اللہ رب العالمین کی کبریائی بڑائی تعریف و توصیف کرتے رہیں، اور اللہ رب العالمین کا احسان اس کا شکر ادا کرتے رہیں. درود و سلام ہو اللہ تعالیٰ کے تمام نبیوں اور رسولوں، بالخصوص نبی آخر الزمان حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر، آپ کے آل و اصحاب پر. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ رب العالمین نے ہم تمام انس و جن کی طرف، جو اس دنیا کے اندر تا قیامت پیدا ہونے والے ہیں، خاتم النبیین، سید المرسلین، رحمت للعالمین کی حیثیت سے مبعوث فرمایا. محترم سامعین کرام، رمضان المبارک کا عظیم الشان مہینہ، جو اللہ رب العالمین کی طرف سے ہمارے لیے مغفرت، بخشش، اللہ کی رحمتوں کا حصول، اللہ رب العالمین کی طرف سے اس کے انعامات کا حصول، اللہ رب العالمین کی طرف سے مختلف قسم کے شرر سے بچنے کا ذریعہ، یہ اللہ رب العالمین نے رمضان المبارک کا مہینہ اور اس مہینے کے ذریعے اللہ رب العالمین نے یہ چیزیں ہمیں عطا فرمائی ہیں. رمضان یہ اللہ رب العالمین کی طرف سے امت مسلمہ کے لیے اللہ کا بہت بڑا احسان اور کرم ہے، اور اس مہینے کے اندر اللہ رب العالمین نے ہمارے لیے ایک ایسی رات رکھی ہے جس رات کی عظمت، جس کی برکت،
جس میں اللہ کی طرف سے بخشش اور مغفرت، جس میں اللہ رب العالمین کی طرف سے اس کا کرم، اس کی رحمت، اور جس میں اللہ رب العالمین کی طرف سے ہم تمام انسانوں کی زندگی کے تمام فیصلوں کی تنفیذ کی جاتی ہے، جو سورہ خطبہ مسنونہ کے بعد آپ کے سامنے تلاوت کی گئی چند آیات سورہ قدر کی، انشاءاللہ العزیز اسی سورہ قدر کی روشنی میں ہم لیلۃ القدر کی فضیلت کے تعلق سے کچھ باتیں انشاءاللہ کتاب و سنت کی روشنی میں سننے، سیکھنے، سمجھنے کی کوشش کریں گے۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہمیں سننے، سیکھنے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ سورہ قدر یہ قرآن کی ایک ایسی سورہ ہے جس سورہ کے اندر اللہ رب العالمین نے قرآن کے نزول کی جو رات ہے اس رات کی عظمت کو اور قرآن کے مقام اور مرتبہ کو اور ہمارے لیے ہماری زندگی کے جو فیصلے ہوتے ہیں ان فیصلوں کو، ہمارے لیے سلامتی کس چیز میں ہے اس چیز کو اللہ رب العالمین نے اس سورہ کے اندر اور بھی دیگر کئی چیزوں کو بیان فرمایا۔ اللہ رب العالمین نے بیان فرمایا انا انزلناہ فی لیلۃ القدر، کہ ہم نے، انا کا جو لفظ اللہ رب العالمین نے استعمال فرمایا قطعیت کے ساتھ، یقین کے ساتھ اللہ رب العالمین نے کہا کہ یہ قرآن اللہ رب العالمین کی طرف سے لیلۃ القدر کے اندر نازل کیا گیا ہے۔ سب سے پہلے قرآن حکیم کے اندر بے شمار جگہوں پر اللہ رب العالمین نے اس بات کو بیان فرمایا کہ قرآن کا نزول اللہ کی طرف سے، یہاں پر بھی اللہ رب العالمین نے کہا کہ یقیناً یہ قرآن اللہ کی طرف سے نازل کیا گیا ہے۔ اس قرآن کے اللہ کی طرف سے نزول میں کوئی شک و شبہ نہیں ہونا چاہیے، نہ اس قرآن کے اندر اللہ رب العالمین نے اپنے حکم میں کسی کی ملاوٹ کی ہے، نہ اس میں جبریل امین کی طرف سے کوئی ملاوٹ کی گئی، اور نہ ہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تصنیف ہے، بلکہ اللہ کا کلام ہے جو جبریل امین کے ذریعے سے اللہ رب العالمین نے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل فرمایا انا انزلناہ فی لیلۃ القدر۔ پھر اللہ رب العالمین نے بیان فرمایا کہ جس رات کے اندر اللہ رب العالمین نے قرآن کو بیت العزت سے سمائی دنیا میں، لوح محفوظ سے بیت العزت میں اللہ رب العالمین نے نازل فرمایا، اس رات کا مقام، اس رات کی عظمت، اس رات کا جو اللہ رب العالمین کے ہاں قدر اور اس کا جو مقام ہے، یہ اتنا عظیم الشان ہے کہ اللہ رب العالمین نے پہلا لفظ استعمال فرمایا کہ انا انزلناہ فی لیلۃ القدر، ہم نے اسے قدر والی رات کے اندر نازل فرمایا ہے۔ اور قدر کے بہت سارے معنی مفہوم ہیں، تمام معنی اور مفہوم ہم اس قدر کے لفظ کے اندر استعمال کر سکتے ہیں کہ عزت ہے، عظمت ہے، یہ رات اللہ رب العالمین کی طرف سے محکم ہے۔ اس رات کے اندر اللہ رب العالمین نے قرآن حکیم کو نازل فرمایا انا انزلناہ فی لیلۃ القدر وما ادراک کا لیلۃ القدر، پھر اللہ رب العالمین نے بیان فرمایا کہ لیلۃ القدر کی عظمت، اس کا مقام، اس کا مرتبہ انسان کی عقل، اس کا شعور، اس کا وزدان اور ادراک نہیں کر سکتا ہے کہ لیلۃ القدر کا مقام اور مرتبہ کیا ہے، اس کی عظمت کیا ہے، کتنی عظیم الشان رات یہ اللہ رب العالمین نے ہم امت مسلمہ کو، ہم مسلمانوں کو اللہ رب العالمین نے عطا فرمائی کہ انسان کی عقل اس کا ادراک نہیں کر سکتی، اندازہ نہیں لگا سکتی کہ اس رات کے اندر اللہ رب العالمین کی طرف سے جو عظمتیں ہیں، جو برکتیں ہیں، جو رحمتیں ہیں اور جو فیوز و بخشش اور اللہ رب العالمین کی رحمت کا فیضان ہے، انسان کی عقل اس کا ادراک نہیں کر سکتی ہے۔ وما ادراک ما لیلۃ القدر، خود اللہ رب العالمین نے سوال یا استفہامیہ انداز میں کہا کہ تمہیں کیا معلوم کہ لیلۃ القدر کیا ہے، اللہ نے کہا کہ لیلۃ القدر کی عظمت کا اندازہ اگر لگانا چاہتے ہو انسانی ذہن کے حساب سے، ہمارے اپنے قلوب و اذہان کے اعتبار سے، موٹے موٹے طور پر اللہ رب العالمین نے سمجھایا کہ لیلۃ القدر کی عظمت کو اگر عبادت کے لحاظ سے سمجھنا ہے، عبادت کے مقام اور مرتبے کے لحاظ سے سمجھنا ہے، وما ادراک ما لیلۃ القدر، لیلۃ القدر خیر من الف شهر، اللہ رب العالمین نے کہا کہ جو عبادت ہم مسجدوں میں آ کر اللہ رب العالمین کی کر رہے ہیں، جو نوافل ہم اپنے گھروں کے اندر پڑھتے ہیں، جو تلاوتیں ہم قرآن حکیم کی کرتے ہیں، جو ذکر و اذکار اور دعائیں اللہ رب العالمین سے کرتے ہیں، ہمارے یعنی 50 سال 60 سال ہم دعائیں کرتے رہتے ہیں، 70 سال دعائیں کرتے رہتے ہیں، ہمارا انتقال ہو جاتا ہے بلوغت کے بعد سے لے کر 70 اور 80 سال کی عمر عقل و شعور کے ساتھ بہت کم لوگوں کو نصیب ہوتی ہے، ورنہ آدمی بڑھاپے کے اندر آ کر یا تو نسیان کا شکار ہو جاتا ہے، اعضا کمزور ہو جاتے ہیں، مسجد میں آنے سے آدمی دور ہو جاتا ہے، بیمار ہوتا ہے، پریشان رہتا ہے، دعائیں کرنے کی عمر نکل جاتی ہے۔ اللہ رب العالمین نے کہا کہ لیلۃ القدر کی عظمت کا مقام یہ ہے کہ عبادت کے لحاظ سے تصور کرو کہ کتنی عظیم الشان رات اللہ رب العالمین نے بیان فرمائی، خیر من الف شہر، اللہ رب العالمین نے کہا کہ 1000 مہینے سے زیادہ اللہ رب العالمین کی عبادتیں کرتے رہو، 1000 مہینے سے زیادہ اللہ رب العالمین کے حضور آ کر سجدے
نمازیں کرتے رہو، اللہ سے دعائیں کرتے رہو، قرآن کی تلاوتیں کرتے رہو، ہزار مہینوں کی جو ایک موٹی موٹی گنتی بن رہی تقریباً 83-84 سال بنتے ہیں، اللہ نے کہا کہ ایک رات میں اللہ رب العالمین تمہیں کم از کم ہزار مہینوں کی عبادت کا ثواب عطا فرما رہا ہے۔ اتنی عظیم الشان رات ہے، اتنی بابرکت رات ہے، اتنی عظمت والی رات ہے کہ ہزار مہینوں سے زیادہ عبادت کا ثواب اللہ رب العالمین کی طرف سے اس ایک رات لیلۃ القدر میں اللہ رب العالمین عطا فرما رہا ہے۔ اس کے بعد اللہ رب العالمین نے بیان فرمایا تنزل الملائکۃ والروح فیھا باذن ربہم من کل امر۔ اس رات کی ایک عظمت تو یہ ہوئی عبادت کے لحاظ سے کہ ہم ہزار مہینے سے زیادہ عبادتیں کرتے رہیں اور اس ایک رات کو اللہ رب العالمین نے ہمیں عطا فرما دیا، نصیب فرما دیا، تو اس ایک رات کی عبادت ہزار مہینوں کی عبادت پر فوقیت پا لیتی ہے۔ تنزل الملائکۃ والروح، اللہ رب العالمین نے بیان فرمایا کہ اس رات کا دوسرا اور مقام اور مرتبہ یہ ہے کہ ہزار مہینوں کی عبادت کے بعد دیکھیں کہ اللہ رب العالمین نے جس جبریل امین کو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر قرآن کی آیات کے ساتھ اسی لیلۃ القدر کے اندر نازل فرمایا تھا، اسی جبریل امین کو اللہ رب العالمین لا ان گنت فرشتوں کی تعداد کے ساتھ اللہ رب العالمین تنزل الملائکۃ والروح فیھا، اللہ رب العالمین جبریل امین کو فرشتوں کے جلو میں، فرشتوں کی معیت میں، فرشتوں کے ساتھ اللہ رب العالمین اس زمین پر ہر لیلۃ القدر میں، ہر سال لیلۃ القدر کی رات میں اللہ رب العالمین نازل فرماتا ہے۔ جبریل امین آ رہے ہیں، فرشتے آ رہے ہیں، کیوں آ رہے ہیں؟ اللہ رب العالمین نے بیان فرمایا کہ جبریل امین آ رہے ہیں، فرشتے آ رہے ہیں۔ مختلف مفسرین کرام نے بیان فرمایا کہ اللہ رب العالمین نے جو آگے ایک اور حکم بیان فرمایا سلام ہی حتی مطلع الفجر، کی رات سراپا سلامتی کی رات ہے، یہ امن کی رات ہے، یہ رات عافیت کی رات ہے، یہاں تک کہ طلوع فجر ہو جاتی ہے۔ جبریل امین نازل ہو رہے ہیں، جبریل امین آ رہے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اور روایت کے اندر فرشتوں کے تعلق سے بیان فرمایا کہ اللہ کے بندے مسلمان کسی مسجد کے اندر جمع ہو کر اللہ کی کتاب کو پڑھ رہے ہیں، ذکر و اذکار کر رہے ہیں، اور وہاں سے فرشتے گزرتے ہیں، فرشتے اللہ رب العالمین کے یہاں ذکر کرتے ہیں کہ اللہ رب العالمین کے بندے اللہ کے گھر میں، فرشتے پہلے اپنی رحمت میں ڈھانپ لیتے ہیں، پھر فرشتے اللہ رب العالمین کے پاس ذکر کرتے ہیں، اللہ رب العالمین اپنے بندوں کا اپنے پاس ذکر کر کے ایسے بندوں پر اللہ رب العالمین فخر کا اظہار کرتا ہے کہ میرے بندے دنیا کے اندر میرے حکم کی اطاعت کرتے ہوئے میری محبت میں عبادت کے فریضے کو، میری کتاب کی تلاوت کو، میرے ذکر و اذکار کو اپنے آپ میں انہوں نے مشغول رکھا ہے۔ اللہ رب العالمین ایسے بندوں پر فخر کرتا ہے۔ تنزل الملائکۃ والروح فیھا باذن ربہم من کل امر، جبریل امین آ رہے ہیں، فرشتے آ رہے ہیں۔ مفسرین بیان فرماتے ہیں کہ جبریل امین کا نزول ہو رہا ہے، فرشتوں کا نزول ہو رہا ہے ہمارے اطراف میں، ہمارے اس مسجد میں، ہمارے اس اپنے علاقے میں، ہمارے اپنے اس شہر میں، گلیوں کوچوں کے اندر جبریل امین کے ساتھ فرشتے گزرتے ہیں۔ اور جبریل امین کے متعلق مفسرین نے بیان فرمایا کہ جب جبریل امین کا گزر ہو رہا ہے، اللہ رب العالمین کے بندوں کو، موحد بندوں کو، مومن بندوں کو، مسلمانوں کو محو عبادت دیکھتے ہیں، اللہ رب العالمین کے ذکر و اذکار میں مصروف دیکھتے ہیں، فرشتے یا تو سلام کرتے ہوئے گزرتے ہیں اگرچہ ہمیں سنائی نہیں دے رہا ہے، ہمارے ارد گرد ہم سے سلام کرتے ہوئے گزرتے ہیں، یا فرشتے آپس میں سلام کرتے ہیں، یا کم از کم اس کا ایک جو مفہوم بیان کیا گیا ہے کہ ہم مسجدوں میں ہیں، اللہ کی عبادت میں ہیں، مصروف عبادت ہیں، فرشتے ہمیں دیکھتے ہیں، اللہ رب العالمین سے ہماری سلامتی کی دعا مانگتے ہیں کہ اللہ مسلمانوں کو، اے اللہ اپنے بندوں کو، اے اللہ اپنے عبادت گزار بندوں کی یعنی سلامتی ان کی مقرر فرما، ان کے ساتھ خیر کا معاملہ فرما۔ یہ جبریل امین اور فرشتوں کا نزول ہو رہا ہے، سلامتی کی دعائیں ہو رہی ہیں، سلام کر رہے ہیں، ہمارے ارد گرد گزر کر ہمیں دیکھ رہے ہیں۔ اور ہمارا اس کے بعد اللہ رب العالمین نے بیان فرمایا کہ من کل امر، ہر بات کا اللہ رب العالمین اسی رات کے اندر فیصلہ فرماتا ہے۔ مثال کے طور پر یہ سال گزر جائے گا، یہ رمضان گزر جائے گا، اگلے رمضان کی لیلۃ القدر تک اللہ رب العالمین نے اس دنیا کے اندر اس پورے عالم کے لیے جو بھی اللہ رب العالمین فیصلے فرمائے گا، ان سارے فیصلوں کو اللہ رب العالمین فرشتوں کے سپرد کر دیتا ہے۔ اب غور کریں کہ اللہ رب العالمین اس رات میں ہماری زندگی کے تمام تر معاملات کا فیصلہ کر رہا ہے، ہماری زندگی آگے گزرنے والی ہے یا ہماری زندگی ختم ہو جائے گی، ہماری اولاد ہوگی یا نہ ہوگی، ہم کتنا کمائیں گے، کتنا جئیں گے، اور ہم مصیبت میں ہوں گے، ہم پریشانی میں ہوں گے، خوشحالی کی زندگی گزاریں گے، یا ہم پریشانی کے اندر ہوں گے، ہمارے مسائل ختم ہوں گے، ہمارے مسائل بڑھیں گے، ہم پریشانی میں بحیثیت قوم مبتلا رہیں گے، یا اللہ رب العالمین ہمارے مسائل کو حل فرمائے گا، ہماری بیوی، ہمارے بچے، ہمارا گھر، ہمارے والدین، ہماری تعلیم، ہماری تجارت، ہمارے خانگی معاملے، ہمارے سماجی معاملے، معاشی معاملے، ان تمام تر معاملات کا اللہ رب العالمین اس رات کے اندر فیصلے فرما رہا ہے۔
رب کی طرف سے فرشتوں کا نزول ہو رہا ہے، اللہ رب العالمین ہمارے فیصلوں کو فرشتوں کو سپرد کر رہا ہے۔ اب غور کریں کہ یہ رات جو آخری عشرے کے اندر اللہ رب العالمین طرف سے پانچ راتوں کے اندر ہمیں مل رہی، اتنی عظیم الشان رات ہے، کتنا بڑا تحفہ ہے اگر مسلمان ان پانچ راتوں میں جاگ کر اس رات کو حاصل کر لے جس کی عبادت کم از کم 84 سال کی عبادت سے زیادہ بہتر ہے۔ کتنا بڑا تحفہ ہے، کتنا عظیم الشان انعام ہے، کتنی بڑی کامیابی ہے۔ ہم نے کامیابی کے معیار کو کیا سمجھا ہے؟ ہماری کامیابی کا معیار یہ ہے کہ اللہ رب العالمین ہمارے گناہوں کی مغفرت فرما دے، اللہ رب العالمین ہماری نیکیوں قبول فرما لے، اللہ رب العالمین ہمیں جنت میں داخل فرما دے، اللہ رب العالمین جہنم سے ہمیں آزاد کر دے۔ فمن زحزح عن النار ادخل الجنہ فقد فاز، اللہ رب العالمین نے بیان فرمایا کہ جو جنت میں داخل کر دیا گیا، جہنم سے نکال دیا گیا، اسی نے اللہ رب العالمین کی طرف سے اپنے لیے کامیابی کو حاصل کر لیا ہے۔ کتنا ہمارا اپنا، ہم دیکھیں کہ ہمارا امتحان کیا ہے، ہمارا معاملہ کیا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے، اس عشرے کے تعلق سے عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتی ہیں، کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا دخل العشر شد مزره واحیا لیلہ وایقظ اہلہ، رواہ البخاری۔ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتی ہیں کہ جب یہ عشرہ شروع ہوتا تھا، یعنی رمضان کا پورا مہینہ، دیکھیں سب سے پہلے ہم یہ سمجھتے چلیں کہ اس دنیا کا جو نظام ہے کہ جب آدمی کوئی کام شروع کرتا ہے، ایک مہینے کا کام ہے، دو مہینے کا کام ہے، سال بھر کا کام ہے، شروعات میں شوق اور رغبت ہوتی ہے، پھر آدمی سوچتا ہے کہ اب تو پورا ہم نے وقت نکال لیا، آخر میں اگر ہم تھوڑا سا یعنی آرام کر لیں، ہم تھوڑے سست اور کاہل پڑ جائیں تو کوئی مذائقہ نہیں ہے۔ لیکن رمضان کا معاملہ اس کا الٹ ہے۔ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے، یعنی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتی ہیں، کان یجتہد فی رمضان ما لا یجتہد فی غیرہ ویجتہد فی العشر الاواخر ما لا یجتہد فی غیرہ، رواہ مسلم۔ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پورے سال کے مقابلے میں رمضان میں جتنی اللہ رب العالمین کی عبادت کر رہے ہیں، تلاوت کر رہے ہیں، صدقہ کر رہے ہیں، خیرات کر رہے ہیں، اور اللہ رب العالمین سے ذکر و اذکار کر رہے ہیں، توبہ استغفار کر رہے ہیں، پورے سال میں جتنا ہے اس سے زیادہ رمضان کے دنوں میں۔ اور رمضان کے متعلق بیان فرمائے کہ رمضان کے 20 دنوں کے مقابلے میں جو آخری عشرہ آتا تھا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس آخری عشرے کے اندر اس سے کہیں زیادہ اللہ رب العالمین سے دعائیں کر رہے ہیں، توبہ کر رہے ہیں، نوافل پڑھ رہے ہیں، استغفار کر رہے ہیں، صدقہ و خیرات کا جو اہتمام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کرنا ہے آخری عشرے کے اندر کہیں زیادہ ہے، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ معمول ہے۔ دوسرا دیکھیں کہ اس رات کی عظمت کے حصول کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو معمول ہے، عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتی ہیں، کانا یجاور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی العشر الاواخر من رمضان وکانا یعتکف فی العشر الاواخر من رمضان۔ دو روایتیں، دونوں روایتوں کے اندر دو الفاظ آئے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جن کے تعلق سے اللہ رب العالمین نے بیان فرمایا کہ ما تقدم من ذنبک وما تاخر، کے اللہ کے رسول آپ کے اگلے پچھلے سارے گناہوں کو، ساری لغزشوں کو اللہ رب العالمین نے معاف فرما دیا۔ اس رات کی عظمت کو پانے کے لیے، اس رات کے فیوز و برکات کو حاصل کرنے کے لیے، بطور تعلیم یا اللہ رب العالمین سے محبت کا ثبوت دینے کے لیے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عملی زندگی کو دیکھیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تمام لغزشیں اللہ رب العالمین نے معاف فرمائی، آپ جنت میں سب سے پہلے داخل ہونے والے، جنت کے دروازے کو کھٹکھٹانے والے، قبر سے سب سے پہلے نکلنے والے، سب سے پہلے سفارش کرنے والے، سب سے پہلے آپ کی شفاعت قبول کی جائے گی، حوض کوثر پر اپنی امت کو پانی پلانے والے، اور آپ کی شفاعت پر لاکھوں کروڑوں مسلمانوں کو اللہ رب العالمین جنت میں داخل عطا فرمانے والا۔ وہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول یہ ہے کہ جب اس عشرے کی شروعات ہونے والی ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کانا یعتکف، آپ اعتکاف کر دیا کرتے تھے، یعنی کہ آپ اپنے آپ کو دنیا، دنیاوی امور سے، دنیاوی معاملات سے قطع تعلق کر کے مسجد کے گوشے کے اندر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی عبادت کے لیے، اللہ رب العالمین سے محبت کا ثبوت دینے کے لیے، توبہ استغفار کرنے کے لیے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسجد کے گوشے میں اپنے آپ کو مختص کر لیا کرتے تھے۔ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل ہے۔ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ نے ایک روایت کے اندر بیان فرمایا، کانا یقوم من اللیل، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب رات میں قیام کیا کرتے تھے، جس کی ایک شکل ہم تراویح کی شکل میں آج ہم پڑھتے رہتے، کانا یقوم من اللیل، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب رات میں قیام کیا کرتے تھے، تتفتر قدماہ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قدم جو ہیں، آپ کا پیر ہے، کھڑے ہونے کی وجہ سے ورم آ جا رہا ہے، سوجن آ جا رہی، اور آپ کے پیر پھٹ جایا کرتے تھے۔ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا، لما تسنو ہذا یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول، اتنی محبت، اتنی مشقت، اتنی اللہ رب العالمین کی عبادت میں حرص اور اتنی زیادہ چاہت۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، عائشہ، قد غفر اللہ لک ما تقدم من ذنبک، عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی کہ اللہ کے رسول، آپ کا مقام یہ ہے، آپ کی عظمت یہ ہے، آپ کا مرتبہ یہ ہے کہ اللہ رب العالمین نے تو آپ کے اگلی تمام لغزشیں، پچھلی تمام لغزشوں کو اللہ رب العالمین نے معاف فرما دیا، پھر یہ عبادت، یہ مشقت، یہ محنت، یہ قدموں کا پھٹ جانا، اتنی زیادہ ریاضت اللہ کے رسول کیوں ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ عائشہ، جب رب تعالیٰ نے میری اگلی تمام لغزشوں کو، میری پچھلے تمام گناہوں کو اللہ رب العالمین نے معاف فرما دیا، جس رب نے مجھ پر اتنا بڑا
احسان اور کرم کیا ہے اس رب سے میری محبت کا عالم کیا یہ نہیں ہونا چاہیے کہ میں اپنے رب کے حضور کھڑے ہو جاؤں نمازوں کو پڑھوں قیام کروں اور میرے قدم اگر پھٹ رہے تو یہ اللہ رب العالمین کا شکر اور اس کا احسان ادا کرنا ہے کہ میں اللہ رب العالمین کا شکر گزار بندہ بننا چاہتا ہوں اس کے بعد عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتی ہے جب عمر کا آخری مرحلہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہوا اور اس مرحلے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قدمے یعنی جب آپ کمزوری آ گئی یا یوں کہہ لے کہ جب عمر کا آخری مرحلہ ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہو کر قیام کر کے اللہ رب العالمین کی عبادت کرنا آپ کے لیے لمبا قیام کرنا دشوار ہو گیا تب بھی قیام اللیل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا رکا نہیں آپ پہلے بیٹھ رہے ہیں اور اللہ رب العالمین کے لیے نمازوں کو ادا کر رہے ہیں اس کے بعد جب آپ رکوع کرنے کا ارادہ کرتے عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتی ہیں قام فرقع فیرقع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہوتے ہیں 40 سے 50 آیات رکوع کرنے سے پہلے پڑھتے ہیں کھڑے ہو کر اس کے بعد رکوع کر رہے ہیں اور اپنی نمازوں کو ادا کر رہے ہیں یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا عالم ہے کہ جب یہ عشرہ جاری ہو رہا ہے اس آخری عشرے کے اندر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اعتکاف کے اندر چلے گئے لمبا قیام ہو رہا ہے لمبی نمازیں ہو رہی ہیں لمبے سجود ہو رہے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ ہم اپنے رب سے سب سے زیادہ حالت سجدہ میں قریب ہوتے ہیں ہمارے سجدوں کی طوالت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مقابلے میں اگر دیکھنا ہے کہ آپ جب سجدے کرتے ہیں اللہ رب العالمین سے رو رو کر آپ دعائیں مانگا کرتے تھے اور آپ کے دعاؤں کے مانگنے کا عالم یہ ہوتا تھا کہ راوی بیان فرماتے ہیں کہ گویا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سینے سے جو آواز نکلتی تھی جس طرح سے آپ کسی دیگچی کو آپ کسی پتیلی کو آپ چولہے پر چڑھا دیں اور اس میں کوئی کھانا پکڑاؤ اور اس کے پکنے سے جو آواز ہمارے کانوں کے اندر آتی ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حالت سجدہ کے اندر اللہ رب العالمین سے اسی طرح سے رو رو کر دعائیں مانگا کرتے تھے آج بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ ہم نے 11 رکعت تو لیلۃ القدر میں پڑھ لی اب اس سے زیادہ ہمیں پڑھنا نہیں تو ہم کریں کیا آپ کو لمبے سجدے اگر آپ کو اللہ نے استطاعت عطا فرمائی آپ کو اللہ رب العالمین نے صحت و تندرستی عطا فرمائی آئیں سجدے کے اندر اللہ رب العالمین سے دعائیں مانگیں یہ ضروری نہیں کہ آپ کو عربی کی دعا اگر یاد نہیں تو آپ سجدے میں دعا نہیں کر سکتے آپ اپنی زبان میں اللہ رب العالمین سے حالت سجدہ میں جتنی دعائیں مانگ سکتے ہیں آپ دعائیں کرتے رہیں اللہ رب العالمین سے جنت طلب کریں اللہ رب العالمین سے جہنم سے بخشش طلب کریں اللہ رب العالمین سے جہنم سے آزادی طلب کریں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ رب العالمین نے قرآن حکیم کے اندر بیان فرمایا کہ جو ہماری کامیابی یہ ہے کہ ہم جنت کے اندر داخل ہو جائیں یہ اللہ نے اتنی وسیع و عریض جنت بنائی ہے جس جنت کے اندر یہ آسمان و زمین پوری کائنات سما جائیں اور اللہ رب العالمین کی جنت نہ بھرے اس جنت کے اندر اگر ہم اپنا ایک گھر نہ بنا سکیں اپنے لیے ایک سکونت کا مقام نہ بنا سکیں تو یہ ہماری بدنصیبی ہے کہ ہم نے رمضان کو پایا رمضان کی برکتوں کو پایا رمضان کا آخری عشرہ پا جائیں اور اس آخری عشرے کو پانے کے بعد بھی اگر ہم اس وسعت بھری جنت کے اندر اپنے لیے مقام نہ بنا سکیں اپنے لیے مکان نہ بنا سکیں اللہ رب العالمین کو راضی کر کے اپنے آپ کو اہل جنت میں سے نہ بنا سکیں تو یہ ہماری بدنصیبی ہے یہ ہمارے لیے بدقسمتی کی بات ہوگی کہ ہم اتنے عظیم الشان مہینے کو پا کر اور آنے والے عشرے کو اگر ہم پا کر اس مقام کو حاصل نہ کر سکیں اس جنت کو حاصل نہ کر سکیں جس جنت کو اللہ رب العالمین نے مومنوں کے لیے تیار کیا متقیوں کے لیے تیار کیا ہے تو یہ ہماری بدنصیبی ہے یہ ہمارے لیے یعنی انتہائی ایسی بدنصیبی جس بدنصیبی پر اللہ رب العالمین نے آمین کی یعنی بد دعا کے اوپر آمین آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہے تو ہم اپنے آپ کو تیار کریں اور دیکھیں کہ ہمارا اپنا یعنی مرحلہ کیا ہے ہماری اپنی تیاریاں کیا ہیں ہمارا اپنا مقام کیا ہے ہماری اپنی یعنی کاوش ہے اور ہمارا اپنا کردار کیا ہے رمضان کا آخری عشرہ شروع ہوتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے ایک اور حدیث کے اندر عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتی ہیں کان اذا دخل العشر جب آخری عشرہ شروع ہوتا تھا رمضان کا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا عالم یہ تھا شد مئزرہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی کمر کس لیا کرتے تمام کاموں سے اپنے آپ کو فارغ کر لیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام مصروفیات کو آپ نے بالائے طاق رکھ دیا تمام چیزوں کو آپ نے دنیا کی تمام یعنی معاملات کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ترک کر دیا جو انسان کی اپنی ذات کے لیے ہیں یعنی دعوت و تبلیغ کے مسئلے سے ہٹ کر جو اپنی ذات کی مصروفیات تھیں ان تمام مصروفیات کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بالائے طاق رکھ دیا وحیا لیلہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم راتوں کو جاگتے تھے وایقظ اہلہ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس لیلۃ القدر کی تلاش کے لیے اپنے گھر والوں کو بھی حکم دیا کرتے تھے کہ جاگو اللہ کی عبادت کرو اور اس رات کو پانے کی کوشش کرو جس رات کے اندر اللہ رب العالمین نے عظمت اور جس رات میں اللہ رب العالمین اپنی برکت کے خزانوں کو کھول دیتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خود جاگ رہے ہیں اپنے گھر والوں کو جگا رہے ہیں اور ترغیب دے رہے ہیں امت کو کہ جاگو ہم بھی جاگ رہے ہیں احیا لیلہ لیکن جاگنے کا کام کیا ہے جاگنے کا مفہوم کیا ہے جاگنے کا عمل کیا ہونا چاہیے کہ جب ہم جاگیں ہماری راتیں نوافل کے اندر گزریں جب ہم جاگیں ہماری راتیں تلاوت میں گزریں جب ہم جاگیں ہماری راتیں استغفار میں گزریں جب ہم جاگیں ہماری یعنی رات دعاؤں کے اندر گزرے جب ہم جاگیں یا تو ہماری رات صدقہ و خیرات کا اہتمام کرنے میں گزرے ہمارا معاملہ یہ نہ ہونا چاہیے
کہ ہم راتوں کو جاگ رہے لیکن ہمارا جاگنا ہوٹلوں پر ہے، ہمارا جاگنا بازاروں کے اندر ہے، ہمارا جاگنا مارکیٹ کے لیے ہے، ہمارا جاگنا دوستوں کے ساتھ گپ شپ کرنے کے لیے، یا ہمارا جاگنا یہ ان راتوں کے اندر جو میچ چالو ہے ہم اس میچ کے اندر دلچسپی لے رہے ہیں اور ہم اپنے آپ کو اس میں مصروف رکھے ہیں. میرے بھائیو، اگر ہمارا جاگنا اللہ کے لیے نہیں ہے، ہمارا جاگنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق نہیں ہے، ہمارا جاگنا اسلام کے حکم کے مطابق نہیں ہے، تو ہم گویا کہ جاگ نہیں رہے ہیں، بس یعنی عبادت کے لیے جاگ نہیں، ہمارا جاگنا ایک شب بیداری ہے اور ہمارا جاگنا سڑکوں پر گھومنا ہوا اللہ رب العالمین کی عبادت کا معاملہ نہ ہوگا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں، لا تکون ان استطعت ان اول من يدخل السوق، کہ اے سلمان فارسی تم اس بات کی کوشش کرنا کہ تم وہ پہلے شخص نہ ہو جو بازار کے اندر داخل ہو، ولا آخر من يخرج السوق، اور نہ تم وہ آخری آدمی ہونا جو بازار سے نکلتا ہے. فإنها معركة الشيطان، بازار جو ہے یہ شیطان کا میدان کارزار ہے. ينسب بها رأيته، جہاں شیطان اپنے جھنڈے کو گاڑتا ہے. اب دو چیزیں آپ کے سامنے، ایک حدیث کے حوالے سے آپ کے سامنے بیان کیا گیا کہ اللہ کی مسجدوں میں جو لوگ موجود ہیں اللہ کی کتاب کا ذکر کر رہے ہیں، اللہ کی کتاب کو پڑھ رہے ہیں، فرشتے انہیں اپنی رحمت کے اندر ڈھانپ لیتے، اللہ رب العالمین ان کا ذکر اپنے عرش پر فرشتوں کے درمیان کرتا ہے، اور دوسرا گروہ وہ بن رہا ہے جو رمضان کی راتوں میں، جاگنے والی راتوں میں اللہ کے گھر کو چھوڑ کر، اللہ کی رحمت کو چھوڑ کر، اپنی بخشش کو چھوڑ کر، اپنی جنت کو چھوڑ کر، جہنم سے آزادی کے حصول کو چھوڑ کر بازاروں کے اندر گھوم رہے ہیں. ہماری مائیں ہوں، ہماری بہنیں ہوں، ہمارے نوجوان ہوں، ہمارے والدین ہوں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول یہ شتمی ذرہ تمام کام آخری عشرہ شروع ہونے سے پہلے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مکمل کر لیا. اب رمضان کا آخری عشرہ آیا، یہ عشرہ اللہ کے لیے مختص ہے، یہ عشرہ اللہ کی عبادت کے لیے مختص ہے. ایک اور روایت کے اندر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں، یہ پورے سال کے لیے معمول ہے لیکن رمضان کا آخری عشرہ جو اپنی عظمت کے اعتبار سے لیلۃ القدر کے حوالے سے مسلم ہے، یہاں پر سنتے چلے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، ينزل ربنا تبارک و تعالی فی کل لیلۃ الی السماء الدنیا حین یبقی ثلث اللیل الآخر، کہ جب رات کا دو تہائی حصہ گزر گیا ایک حصہ بستا ہے اللہ رب العالمین سمائی دنیا پر، ہمارے اپنے اس دنیا پر جیسا اللہ کی شان کے لائق ہے، بغیر کسی بھی استعارے اور کیفیت کے اللہ رب العالمین سمائی دنیا پر نزول فرما رہا ہے. فیقول، اور اللہ رب العالمین کہتا ہے، من یدعونی فاستجیب لہ، کوئی مجھے پکارنے والا ہے، کوئی مجھے آواز دینے والا ہے، میں اس کی دعا کو قبول فرما لوں، میں اس کی دعا کو قبول کر لوں. یہ اللہ رب العالمین خود یعنی کہ اللہ کہتا ہے کہ میں تو عطا کرنے والا ہوں، میں تو دینے والا ہوں، مجھ سے دعائیں کرو اور ہمارے ہاتھ اللہ رب العالمین کے حضور نہ اٹھیں، ہم اللہ سے دعائیں نہ مانگیں. اللہ تو عطا کرنے والا ہے، اللہ رب العالمین دینے کا وعدہ کر رہا ہے کہ میرے بندو مجھ سے مانگو میں تمہیں دوں گا. دعانی اذا دعان، یعنی دو الفاظ سورہ بقرہ کے اندر اللہ رب العالمین استعمال فرمائے کہ میرے بندوں سے کہہ دو کہ جب مجھ سے دعا مانگتے میں ان کی دعا کو قبول فرماتا ہوں. دعان اذا دعان، جب میرا بندہ مجھے پکارتا ہے. اللہ رب العالمین نے یہاں پر دعا اور دعان کے دو الفاظ استعمال فرمائے، یعنی مانگنے والا جب خلوص دل کے ساتھ، اس نیت کے ساتھ، اس یقین کے ساتھ اللہ رب العالمین سے دعا مانگتا ہے کہ اللہ تو عطا کرنے والا ہے، تو دینے والا ہے، ہم فقیر ہیں، ہم مسکین ہیں، عاجز اور لاچار بندے، اے اللہ ہمارا کام ہے ہم تجھ سے سوال کریں، اے اللہ ہم تجھ سے مانگنے والے ہیں، تو ہی عطا کرنے والا، تو ہی مصیبتوں کا دور کرنے والا ہے. جب اس عزم یقین کے ساتھ اللہ رب العالمین سے دعا کی جاتی ہے، اللہ رب العالمین اپنے بندے کی دعا کو قبول فرماتا ہے. یہ عشرہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ پورے سال کے اندر اور اس عشرے کے اندر بھی اللہ رب العالمین کہہ رہا ہے، من یدعونی فاستجیب لہ، کوئی مجھے پکارنے والا ہے، مجھ سے دعا کرنے والا ہے، میں اس کی دعا کو قبول فرماؤں. ومن یسالونی فاعطیہ، کوئی مجھ سے سوال کرنے والا ہے، کوئی مجھ سے مانگنے والا ہے، میں اس کی مانگ کو، میں اس کے سوال کو پورا کروں. آج دیکھیں بہت سارے سوال ہیں، پوری دنیا کے اندر حالات کو دیکھ لیں، ہمارے بھائی، ہماری بہنیں، ہمارے اپنے معاملات، ہمارے اپنے شعار پریشانیوں کا شکار ہیں. ہم بہت سارے مسائل اور بہت سارے حل تلاش کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ ہمارے مسائل کو حل کر دیا جائے، ہماری پریشانیاں دور ہو جائیں. اللہ خود ہر رات میں سمائی دنیا پر نزول فرما رہا ہے. سمائی دنیا پر نزول فرمانے کے بعد اللہ کہتا ہے، وَمَن يَسْأَلُنِي فَأُعْطِيهِ، مجھ سے کوئی سوال کرنے والا ہے، کوئی مجھ سے مانگنے والا ہے، میں اس کی مانگ کو، اس کے سوال کو پورا کروں. آؤ اللہ رب العالمین سے راتوں کے اندر کھیلنے کے بجائے، گھومنے کے بجائے، پان سگریٹ چائے بیڑی اور شاپنگ کرنے کے بجائے، آؤ اللہ رب العالمین کے سامنے، اللہ کے حضور اپنے ہاتھوں کو اٹھاؤ، اللہ سے دعائیں کرو کہ اللہ کاروبار کے اندر مندی ہے، اے اللہ ہماری اولاد کا بہتر مستقبل فرما دے، اے اللہ رشتوں کا مناسب انتظام فرما دے، اے اللہ جو حالات پریشان کن ہیں ہمارے لیے، ہمارے اپنے بھائیوں کے لیے، پوری دنیا کے اندر، اے اللہ اس پریشانی سے امت کو نکال دے، امت کے ہر فرد کی حفاظت فرما. وَمَن يَسْتَغْفِرُنِي فَأُغْفِرَ لَهُ، اللہ کہتا ہے کوئی
مجھ سے مغفرت طلب کرنے والا ہے میں اس کی مغفرت کر دوں، کوئی جنت کا طلبگار ہے میں اسے جنت عطا کر دوں، کوئی جہنم سے بچنے کا آرزو مند ہے میں اسے جہنم سے آزادی دے دوں۔ یہ اللہ رب العالمین کی طرف سے اس کی رحمت عام ہے۔ یہ ہماری بدنصیبی ہے کہ ہم رب کی پکار پر، رب کے سوال پر اور رب کی عطا کردہ کو ہم انکار کر دیں کہ ہمیں اللہ تیرے ان سوالوں کے جواب میں، اے اللہ ہم تیری اس پکار کو قبول نہ کرنے والے، ہمیں اپنی دنیا عزیز ہے، دنیا کی لذتیں عزیز ہیں، قدم قدم پر جو دعوت گناہ اور فسق و فجور کے جو کام ہو رہے، اے اللہ ہم ان چیزوں میں اپنے آپ کو یعنی محو کرنا، ملوث کرنا زیادہ اگر اپنے اعمال کے ذریعے سے کر رہے تو میرے بھائیو یہ ہمارے لیے سوائے بربادی کے اور کچھ نہیں۔ امتحان کس طرح سے اللہ رب العالمین اپنے بندوں کو لیتا ہے، بس اسی بات کو بیان کرتے ہوئے یعنی ایک اور دعا، یعنی جو مشہور اور معروف دعا ہے کہ لیلۃ القدر جب حاصل ہو جائے، عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سوال کیا کہ میں اللہ سے کیا دعائیں کروں، میرا معمول کیا ہو؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ عائشہ جب یہ رات تمہیں مل جائے، یہ عشرہ تمہیں حاصل ہو جائے اور رات میں تم جاگ رہی ہو، تو ہمارا اللہ رب العالمین سے دعا کرنے کا جو معمول ہونا چاہیے، اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی، اللہ رب العالمین سے اس کی صفت غفاری کے حوالے سے، اس کی معافی کے حوالے سے، معافی کو پسند کرنے کے حوالے سے اللہ سے دعا کریں کہ اللہ یہ میرا یقین ہے، یہ اللہ اس بات کو اپنے دل سے قبول کرتا ہوں کہ گناہوں کو معاف کرنے والا تو ہی ہے، اللہ میرے گناہوں کو معاف کر کے جنت عطا کرنے والا تو ہی ہے، جنت تیرے حکم سے ملے گی، تیری محبت اور تیری اطاعت سے ملے گی، تیری بخشش اور تیری مغفرت سے ملے گی، اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی، یہ دعا اللہ رب العالمین سے کرنا ہے۔ اس کے بعد اللہ رب العالمین نے قرآن کے اندر ہمارے لیے بیان فرمایا کہ آزمائشیں اللہ رب العالمین اپنے ایمان والے بندوں کی کس طرح سے لیتا ہے، ان آزمائشوں کے تعلق سے اللہ رب العالمین نے بیان فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا لیبلونکم اللہ فی الشیء من الصید تنالہ ایدیکم ورماحکم لیعلم من یخافہ بالغیب۔ اللہ رب العالمین نے کہا کہ اے لوگو جو ایمان لائے ہو، اللہ رب العالمین ضرور بالضرور تمہارا امتحان لے گا۔ امتحان کیسے اللہ رب العالمین لے گا؟ جیسا امتحان اللہ رب العالمین نے صحابہ کرام کا اور صلح حدیبیہ کے موقع پر، جب عمرے کا احرام پہن کر صحابہ کرام صلح حدیبیہ کے مقام پر پہنچے ہوئے ہیں، وہاں پر اللہ رب العالمین اپنے بندوں کا امتحان لے رہا ہے کہ شکار عربوں کا محبوب مشغلہ ہے، شکار عربوں کی معیشت کا اہم ذریعہ ہے، ان کا اہم کاروبار ہے، حالت احرام میں صحابہ کرام ہے، حالت احرام میں شکار کرنا، شکار کو اڑانا، شکار کا اشارہ کرنا، شکار کو پکڑنے کی ترکیب کرنا، یہ تمام چیزیں اللہ رب العالمین کی طرف سے حرام ہے۔ صحابہ کرام احرام پہن کر حدیبیہ کے مقام پر پہنچے ہیں، اللہ رب العالمین نے شکار کو صحابہ کرام کے قدموں کے اندر لا ڈالا، صحابہ کرام جہاں ہاتھ گھما رہے ہیں وہاں سے شکار جا رہا ہے، صحابہ کرام چاہیں تو اپنی تیر سے شکار کو مار سکتے ہیں، دست رس میں اللہ رب العالمین نے شکار کر دیا ہے۔ صحابہ کرام کا امتحان ہو رہا ہے کہ احرام پہن کر اللہ کی محبت کو فوقیت دیتے ہیں، یا احرام پہننے کے بعد صحابہ کرام اللہ کی محبت کو چھوڑ کر اس شکار کو فوقیت دیتے ہیں کہ یہاں پر ہمارے لیے مالی فائدہ ہے، ہم اسے لے لیں گے تو ہمارا کاروبار بڑھ جائے گا، ہمارا مال بڑھ جائے گا۔ صحابہ کرام نے اللہ کی محبت میں اس شکار کو جو ان کے دست رس میں تھا، ان کے دائیں بائیں آگے پیچھے اللہ رب العالمین نے بطور امتحان لا ڈالا تھا، صحابہ کرام نے اس شکار کو چھوڑ دیا کہ نہیں، اللہ کی محبت یہ ہمارے لیے سب سے زیادہ اہمیت کی حامل ہے۔ آج دیکھیں رمضان کا آخری عشرہ ہوتا ہے، جگہ جگہ بازاریں لگ جاتی ہیں، چاندنی چوک لگ رہا ہے، مینا بازار لگ رہی ہے، عید کی بازاریں لگ رہی ہیں، کپڑے کی مارکیٹ لگ رہی ہے، جوتے چپل بک رہے ہیں، چوڑی کنگن بک رہے ہیں، یہ تمام چیزیں بک رہی ہیں، اور یہ تمام چیزیں ہمیں اللہ رب العالمین کے راستے سے روکنے والی ہیں۔ ہمارا امتحان ہو رہا ہے، اللہ رب العالمین ہماری آزمائش لے رہا ہے کہ ایک بندہ مومن یا ایک مومنہ عورت اللہ رب العالمین کے حکم پر ذکر و اذکار میں اپنے اس آخری عشرے کو گزار رہے ہیں، یا جس طرح سے صحابہ کرام کے سامنے اللہ رب العالمین نے بطور آزمائش ان کے پاس لا کر شکار کو اللہ رب العالمین نے ڈال دیا تھا، نہ وہ شکار کو پکڑنے والے تھے۔ یہ ہمارا امتحان ہے کہ آخری عشرے کے اندر شہر پر رونق ہو رہا ہے، بازاریں پر رونق ہو رہی ہیں، اور لذت کام و دہن کی دکانیں سج رہی ہیں، ہم اللہ رب العالمین کے ذکر میں اپنے آپ کو مصروف رکھتے ہیں، یا اللہ کے ذکر کو چھوڑ کر بازاروں میں جا کر ہم اللہ رب العالمین کی یاد سے غفلت برتنے والے ہو جا رہے ہیں۔ اگر غفلت برتیں گے تو یہ ہمارے لیے مایوسی کی بات ہے، یہ ہمارے لیے ناکامی کی بات ہے، اور ہمیں اس طرح سے نہیں کرنا ہے۔ آخر میں اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین جب تک میں اس دنیا کے اندر باقی رکھے، اسلام میں باقی رکھے، جب ہمارا خاتمہ فرمائے، تو عقیدہ توحید فرمائے۔ العالمین جو ہم نے رمضان کے روزے رکھے ہمارے رمضان کے روزوں کو قبول فرما لے، العالمین جو ہم نے قیام اللیل کیا ہے ہمارے قیام اللیل کو قبول فرما لے، جو صدقہ خیرات اور زکوٰۃ کا اہتمام کیا گیا ہے اللہ ہمارے صدقات کو، ہماری زکوٰۃ کو، ہمارے خیرات کو قبول فرما لے، یا اللہ جو ہم نے تجھ سے دعائیں مانگی ہیں ہماری دعاؤں کو قبول فرما لے، ہماری مغفرت فرما دے۔ اللہ ہم اس بات کی توفیق عطا فرما کہ ہم آخری عشرے کو تیری عبادت میں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق آپ کی پیروی میں اللہ ہم اپنے آخری عشرے کو گزاریں۔ یا اللہ ہمیں اس بات کی توفیق عطا فرما کہ ہم لیلۃ القدر کو ان پانچ طاق راتوں کے اندر جو تو نے متعین فرمائی ہے، ان پانچ راتوں کے اندر ہم لیلۃ القدر کو تلاش کرنے کی پوری کوشش کر سکیں۔ یا اللہ ہمارا جاگنا تیری محبت
محبت میں ہو. اے اللہ ہمارا جاگنا تیری عبادت میں ہو. اے اللہ ہمارا جاگنا لہو لعیب کے لیے نہ ہو. اے اللہ تو ہمیں شیطان کے جھنڈے تلے نہ جمع کرنا. اے اللہ تو ہمیں مساجد کے اندر اپنی محبت میں اپنی رحمتوں تلے ڈھاپ لینا. اے اللہ پوری دنیا کے اندر مسلمان جہاں جہاں بھی ظالم و ظلم و ستم کا شکار ہے ہر جگہ مسلمانوں کی مدد فرما. اے اللہ فلسطین کے اندر دیگر جگہوں پر جہاں ہماری مائیں ہماری بہنیں ہمارے چھوٹے چھوٹے بچے اللہ کھانے کے لیے ترس رہے ہیں پانی کے لیے ترس رہے ہیں اے اللہ تو انہیں اپنی رحمت خاص سے ان کے لیے انتظام فرما دے. امن و سکون کو ان کے لیے نازل فرما دے. اے اللہ دشمنوں کے شر کو ان پر واپس لوٹا دے. اے اللہ ہر جگہ ہمارے بچوں کی ہماری ماؤں کی ہماری بہنوں کی حفاظت فرما. اے اللہ بھوک اور فاقہ کشی سے ہمارے بچوں کی حفاظت فرما. اے اللہ ہمارے ایمان کی حفاظت فرما. کتاب و توحید اور سنت پر اللہ ہمیں استقامت عطا فرما دے. اے اللہ جو ہم میں سے لوگ کاروبار میں ہیں جو لوگ تجارت پیشہ ہیں ملازمت پیشہ ہیں کمائیوں کے اندر برکت عطا فرما اس کے حلال کی توفیق عطا فرما. اے اللہ ہم سے پہلے ہمارے جو بھائی اور بہنیں عقیدہ توحید میں انتقال کر گئے ان کے گناہوں کو معاف فرما دے ان کی نیکی قبول فرما لے. ہم میں سے جو لوگ صاحب اولاد ہیں انہیں اپنی اولاد کی بہتر تربیت کرنے کی توفیق عطا فرما. جو اولاد کی نعمت سے محروم ہے اے اللہ انہیں صاحب اولاد فرما دے. جن کی شادیوں کے لیے انتظام نہ ہو پا رہے اے اللہ ان کے لیے مناسب رشتوں کا انتظام فرما دے. اے اللہ ہمیں کتاب و سنت کا داعی بنا کتاب و سنت کا عامل بنا کتاب و سنت کی دعوت دینے والا بنا. ربنا تقبل منا انك انت السميع تب علينا انك انت التواب الرحيم وصلى الله نبينا محمد وآله وصحبه اجمعين. ایسے ہی فائدے مند اسلامک ویڈیوز دیکھنے اور منہج سلف پر کتاب و سنت کی تعلیمات کو عام کرنے میں ہمارا تعاون کریں تاکہ آپ کے لیے ذریعہ نجات جنت کے حصول کا سبب ساتھ ہی مال میں برکت و اضافے کا ذریعہ بھی بنے. آمین. جزاک اللہ خیراً.